گارن شکتی پید کر یمس زن اتاز مثال جن مثال اشائی دش پلوام سوت من سکہ مزور بال مزور آر مزور بڈر مزور بند کر بچوس گزارش کران برائے مہربانی کرتو یمن سکہ مزورن یمن میچ مزورن یمن کانی مزورن یم چار کیا جائے پلوام ڈسٹرکٹ من کان کنی پہ پابندی لگاؤ کیا جا پلوام ضلع کچھ نوجوان استحصال شکار کرنے اس پتہ ترہ ورو پہ استحصال شکار بچوس گزارش کران سی کت تلتو بچوس پاک پور سون علاقہ گو تباہ سن نوجوان گئی تباہ تم وجہ روزگار کرنے برائے مہربانی کرت برائے مہربانی کرت ہمیں غریب قوم کت کرتو اس ہکہ مزور بحال کرنتو یار مزور بحال کرنتو سان عیالن برائے مہربانی کرتو یہ کت برائے مہربانی شکریہ.